وقار سوسائٹی میں دپن ونکن چھ ماجر بینن بے حیائی کرنے والا میں مسکرانے والا اور کوئی نہیں کرانے والی یہ خود ہے یہ لم تھی پلو لش یہ لم سوتن لگ درائی بازر زینت بن یہ ٹائٹ پلو لگ درائی بازر زینت بن یہ توز من چور پانچ پھمڑ پکلے میانی بین یمن بمن رازما ہم بنائے میانی بین پت درائی مارکیٹس من میانو جوانو میانو عزیزو میانو ماجوت بنو انا چو تعلیم رسول خدا سو انا چو تعلیم فاطمہ زہرا.